अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ज़ादुत तालिबीन का आज का जो सबक है 15 नंबर हदीस है। काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-ग़ीबतु अशद्दु मिनज़्ज़नाए। इसके अंदर हम सबसे पहले जो है ना वो तरकीब करने के लिए, जैसे हमारी बार बार बात चल रही है कि ज़ादुत तालिबीन हदीस की किताब है, लेकिन असल मकसद इसका तराकीब को सीखना है, इसम फ़ेल हरफ को पहचानना है, कौन सी चीज़ कहाँ पे क्या वाक़ई हुई है, सिफ्त मसरूफ़ बनेगा, जार मजरूर मिलके क्या बनेगा, मुब्तदा खबर कैसे बनेगी, जुमला आतिफ़ा कैसे बनेगा, जुमला शुबा कैसे बनेगा, जुमला फ़ेलिया कैसे बनेगा। हाँ जी, तो इस तरह मुख्तलिफ जो है ना इसमें तराकीब की अक़साम है। हम आज इस हदीस मुबारका में पढ़ेंगे कि ये कैसे कैसे। तो इसका सबसे पहले हम तर्जुमा के देख लेते हैं। अल-ग़ीबतु अशद्दु मिनज़्ज़नाए। ग़ीबत जो है ज़्यादा सख्त है ज़ना करने से। वैसे तो ज़ना करना जो है ना एक बहुत कबीरा गुनाह है और पूरी की पूरी नस्ल बर्बाद हो जाती है, लेकिन ग़ीबत करना उससे भी ज़्यादा गुनाह है। ग़ीबत किसे कहते हैं, इसको समझने के लिए पहले एक बात समझ लीजिए कि जब भी हम किसी शख्स के बारे में बात करते हैं तो तीन में से कोई एक बात करते हैं। या तो हम उस शख्स की गैर मौजूदगी में जो बात कर रहे होते हैं तो तीन में से कोई एक बात करते हैं। एक बात तो हम ये करते हैं कि हम उस शख्स की तारीफ़ करते हैं कि फ़लाना भाई या बहन बहुत अच्छा है, माशाल्लाह कितनी खिदमत करता है, कितने काम करता है, लोगों की मदद करता है, फ़लानी खूबी है, फ़लानी खूबी है। तो ये तारीफ़ करना तो ये अच्छी बात है, ये मुस्तहब है कि किसी की गैर मौजूदगी में उसकी तारीफ़ की जाए। दूसरी बात हम ऐसी करते हैं कि जो उसमें कोई बुराई खामी पाई जाती है और अब हम जो है ना लोगों को या किसी को बता रहे हैं कि यार फ़लाना जो है ना वो तो झूठा आदमी है, झूठ बोलता है, धोखा देता है, हाँ जी वो तो जो है ना गालियाँ निकालता है, हाँ जी वो जो है ना वो अपनी सास के बारे में ऐसी बातें करता है और उसने अपनी बीवी के साथ इस तरह जुल्म सितम किया है। तो इस तरह की चीज़ें जो वाकई उसमें है मौजूद है उसको ग़ीबत कहा जाता है। अच्छा, ग़ीबत से ऊपर भी एक दर्जा है, उसे कहते हैं बहतान बांधना। बहतान की तारीफ़ क्या है कि आपने किसी शख्स के बारे में ऐसी बात की कि जो उसके अंदर पाई नहीं जाती। मिसाल के तौर पे एक आदमी है या औरत है, वो शराब तो नहीं पीता, आपने ऐसी कह दिया कि वो तो शराबी है, वो ज़ना तो नहीं करता, लेकिन आपने ऐसी कह दिया कि वो तो ज़ानी है। तो अब जो है ना ये उसमें बुराई पाई नहीं जाती, लेकिन जब आपने ये उस पर ये इल्ज़ाम या ये अल्फाज उसके बारे में इस्तेमाल किए तो अब जो है ना ये इसको हम कहेंगे बहतान मानना। अब ग़ीबत का बहतान मानने का जो है ना वो सज़ा क्या है कि रोज़े क़यामत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ाते अली उस शख्स को जहन्नम के ऊपर खड़ा कर देगा और फरमाएगा कि भी या तो ये जो तुमने इल्ज़ाम लगाया था, बहतान माना था, इसको साबित करो, कोई तुम्हारे पास गवाह या कोई प्रूफ है तो साबित करो, नहीं तो फिर जहन्नम में ही तुम खड़े रहो। तो अब वो आदमी के पास अगर कोई प्रूफ है ऐसा तो फिर तो बात करे, नहीं है तो फिर वो उस पर जो है ना वो उसे जहन्नम के अंदर ही रहना पड़ेगा। अल्लाह ही जानता कब उसकी छुट्टी होगी वहाँ से। ग़ीबत का गुनाह ये है कि आप सल्लल्लाहु की हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि ग़ीबत का गुनाह ऐसे है जैसे अपने मुर्दा भाई के गोश्त को खाना। हम ज़िंदा इंसान के गोश्त को खाना पसंद नहीं करते या कच्चा गोश्त खाना पसंद नहीं करते, तो मुर्दा भाई के गोश्त को खाना, मुँह लगाना अंदाज़ा करें कि कितना होगा। दो औरतों ने मदीना मुनव्वरा में आप सल्लल्लाहु को अर्ज़ किया कि हमारा बुरा हाल हो गया, रोज़ा तोड़ने पे हम आ गई हैं, तो आप हमें इजाज़त दें, हमारी बहुत बुरी हालत है, हम मरने पे आ गई हैं, तो हमें रोज़ा तोड़ने की इजाज़त दी जाए। तो आप सल्लल्लाहु ने उनके पास कुछ बर्तन भेजे कि इसमें क्या करो। जब उन्होंने क्या की तो उसमें से ताज़ा खाया हुआ गोश्त निकला, और जब वो गोश्त को देखा तो उन्होंने कहा हमने तो सुबह सहरी में कुछ भी नहीं ऐसा खाया था, हमने तो गोश्त नाम को चखा भी नहीं था, तो ये गोश्त कहाँ से आया। तो आप सल्लल्लाहु का ये मौजज़ा था, आपने फरमाया ये तुम जो दोनों औरतें जो ग़ीबत कर रही थी तो ये उस वजह से जो है ना ये सारा गोश्त अल्लाह ने वाक़या सारा आपके सामने पेश किया। तो ये जो है वो इतना सख्त गुनाह है, तो आप अंदाज़ा करें कि क्या सूरत है। और जो है ना ये ग़ीबत से बचने की कोशिश करनी। किसी के बारे में आपने तय कर लें कि आपने किसी गैर मौजूद के बारे में बात करनी नहीं है, करनी है तो भी अच्छी करें, नहीं तो करनी नहीं है बिल्कुल। अच्छा, अब क्या है, बाज़ मौक़ों पे ग़ीबत करना जायज़ भी है। वो कौन कौन से मौके हैं, आप के जो है ना मिसाल के तौर पे आपकी खालाजाद बहन है, कज़न है आपकी, और आप उनकी वालदा से बात करते हैं इस नीयत से कि मेरी ये खालाजाद बहन के अंदर ये खामी है कि वो सुस्ती का शिकार है। तो आप उनकी वालदा से बात करते हैं कि खाला अम्मी जान, आंटी जान, ये जो हमारी बहना है तो ये जो है ना इससे सुस्ती का शिकार है, अब इसे थोड़ा सा एक्सरसाइज पे लगाएं, हाँ इसे जो है ना किसी काम में लगाएं। अब ये आपने की तो उसकी ग़ीबत है जो उसमें पाई जाती है, लेकिन यहाँ पे ये ग़ीबत जो है ना गुनाह नहीं होगा, आपने उसकी खैर ख्वाही में अगर बात किया। बाद मौक़ों पे ऐसा कोई मसला बन जाएगा
کہ کوئی آپ کے ساتھ زیادتی کر دی یا آپ کے خیال میں اس نے زیادتی کر دی آپ کے ساتھ. اب وہ کیا ہوا کہ جناب آپ مفتی صاحب کے پاس چلے گئے مسئلہ پوچھنے کے لیے, اور خوش قسمتی ایسی ہے یا بدقسمتی سمجھ لیں کہ وہ مفتی صاحب اس شخصیت کو جانتے ہیں. تو اب آپ نے جا کے بتایا کہ جی فلانا عالم دین صاحب یا فلانی جو ہے نا خاتون یا مرد جو ہے نا جو مشہور و معروف ہے, انہوں نے ہمارے ساتھ ایسے کیا ہے. اب آپ نے کی تو غیبت ہے, لیکن یہاں پہ آپ کی نیت جو ہے نا مسئلہ پوچھنے کے لحاظ سے ہے, تو اس میں بھی آپ کو یہ گناہ نہیں ہوگا. تاہم اس پہ ہمارے استاد فرمایا کرتے تھے, دارالفتہ میں فرمایا کرتے تھے, جامع شرفیہ کے فرماتے تھے کہ بھی جب آپ نے کوئی مسئلہ پوچھنا تو ضروری نہیں ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ جی میرے ساتھ ایسا ہوا ہے کہ جی میں نے چوری کر لیا, بتائیں کیا حکم ہے, بلکہ کہیں اگر کوئی چوری کرے تو اس کا کیا جو ہے نا وہ اس کی سزا ہے یا اس کی کیا تلافی ہے, اس کا نقصان کو کیسے پورا کرنا ہے وغیرہ وغیرہ. تو اب اپنا نام نہ لیں بلکہ عمومی مسئلہ پوچھیں. اسی طرح جب آپ نے کسی کے بارے میں مسئلہ پوچھنا تو اس کا بھی عمومی نام نہ لیں, بلکہ کہیں گے اگر کوئی شخص ایسا کر رہا ہو یا لڑکی ایسی کر رہی ہو یا استاد ایسے کر رہا ہو تو آپ کا کیا حکم ہے اس بارے میں کہ وہ کیا اس کو ہم کہیں, کیا اس کی ترتیب بنائیں. تو ہم اس طرح ترتیب بنا سکتے ہیں. اچھا, اسی طرح وقت کا جو بادشاہ ہے اس کے پاس بھی ہم جو ہے نا وہ یہ اس طرح کا معاملہ پیش کر سکتے ہیں, اس میں بھی اس کو غیبت کا گناہ نہیں ہوگا. اسی طرح کوئی قاضی ہے, جج صاحب ہیں, اب اس کے سامنے چوری کا مقدمہ پیش ہوا, آپ اس کے گواہ تھے, اب آپ نے بتایا کہ جی فلانا یہ جو بکر ہے نا اس نے یہ چوری کی. اب کی تو اس نے, آپ وہی کام کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں جو واقعی ہوا ہے, تو یہاں پہ اب جو ہے نا غیبت کا گناہ نہیں ہوگا. تو یہ میں امید ہے کہ اللہ کی ذات سے کہ آپ اس بات کو سمجھ گئے ہوں گے, اور آج سے نیت کر لیں کہ آپ نے کسی بھی غیر موجود شخص کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ کسی نے ان کی والدہ کے بارے میں تھوڑی بدزبانی کی, تو کسی نے ان کے بارے میں بدزبانی کی تو انہوں نے ان کو مٹھائی بھجوائی کہ آپ کی بڑی مہربانی کہ آپ نے میری نیکیاں دے دی. تو جو غیبت کرے گا تو اس کی غیبت کرنے والے جس شخص نے غیبت کی ہے کسی کی, تو اس کی نیکیاں اس شخص کو مل جائیں گی جس کی غیبت کی گئی ہے. تو اس لیے ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ ہمارے بارے میں کوئی بات کرے, لیکن اس کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ہماری کریڈیبلٹی بھی اسٹیبلش رہنی چاہیے. ہمیں ایسے کام نہیں کرنے چاہیے کہ لوگ ہماری شکایتیں جو ہے نا لوگوں کو لگاتے پھریں, اور واقعی ہمیں اپنی خامیوں کو دور کرنا چاہیے. تو امید ہے کہ اس حدیث مبارکہ کو سمجھ گئے ہوں گے. اچھا جی, اب اس کی اب ترکیب کر لیتے ہیں. الغیبت جو ہے مبتدا بن جائے گا, اور اشدو جو ہے صیغہ اس میں تفصیل ہے. من جو ہے یہ جار ہے, اب جار کی حرف جار من با یہ سیکھ چکے ہیں. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ آئندہ سے آپ کو حروف جار بھی جو مختلف قسم کے ہیں 8-9 تو ان کو بھی ہم دوہرا لیا کریں, تاکہ یہ الزناء جو ہے یہ مجرور بنے گا. جار مجرور مل کے جو ہے اب متعلق ہوا اس میں تفصیل کے اشدو, اور اب جو ہے اس میں تفصیل اس میں ہوا ضمیر ہے, یہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے جی. تو اس میں جو ہے نا ہوا ضمیر اس کا فاعل ہے, اور اپنے متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر ہو گئی. اب یہ مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. تو یہ ہماری تفصیل اس کی مکمل ہو گئی. دوسری حدیث مبارکہ جو ہے اس کے بعد 16 نمبر پہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الطہور شرط الایمانی. حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے حکم قال علیہ الصلوۃ والسلام کہ صفائی آدھا ایمان ہے. بعض جگہوں پہ نکاح کے بارے میں بھی آتا ہے کہ وہ آدھا ایمان ہے. تو صفائی کرنا جو ہے نا یہ بہت ضروری ہے. وہ ایک دن میں کسی کا کوٹ پڑھ رہا تھا کہ اگر ہر شخص 24 گھنٹے کے اندر کوئی 5 سے 10 منٹ اپنی صفائی ستھرائی میں لگا دے, اپنے ارد گرد کی صفائی ستھرائی میں لگا دے, تو پورے پاکستان میں آپ کو کہیں بھی گندگی نظر نہیں آئے گی. اب ہوتا یہ ہے کہ ہم نے اپنی تو صفائی کر لی, اپنے گھر کی اپنی چیزوں کی صفائی کر لی, لیکن کیا ہوتا ہے کہ ہم اٹھا کے کوڑا جو ہے نا باہر پھینک دیتے ہیں. تو اللہ کرے کہ اللہ پاک اس بری عادت سے میری بھی حفاظت فرمائے, ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو ہم یہ نیت کر لیں کہ ہم نے اپنا کچرا جو ہے نا وہ کچرا دان میں ڈالنا ہے. کوئی بھی چیز بلا وجہ نہیں ہم نے پھینکنی, ڈسٹ بن میں ڈالنی ہے, باسکٹ میں ڈالنی ہے, جو کچرے کی جگہ ہے تو اس کی جگہ ڈالنی ہے. اللہ نے توفیق دی الحمدللہ, کئی دفعہ اس کی عملی مشق کی. دکان پہ گئے, وہاں سے کوئی چیز دی ہے, وہ ریپر اس کا پھینکنا ہے, تو دکاندار سے پوچھا بھائی کوئی ٹوکری نہیں رکھی ہوئی؟ تو بڑے شرمندہ ہو جاتے ہیں کہ یار ہم نے ٹوکری نہیں رکھی ہوئی. کہتے ہیں بھائی ٹوکری رکھو نا, اتنا کچرا مچرا اکٹھا ہو جاتا ہے, کیا فائدہ. اور لوگوں کو چونکہ سینس نہیں ہے, لوگ بھی کام نہیں کرتے. تو بہرحال آج سے یہ نیت کریں کہ آپ نے خود بھی گندگی کو نہیں پھیلانی, بلکہ صفائی کی ترتیب بنانی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے دوسرے لوگوں کو بھی ترغیب دینی ہے. اور یہی صفائی جو ہے نا وہ مختلف کیفیت کے ساتھ ہے. ماحول کو بھی صاف ستھرا رکھنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نوائز پولوشن کا بھی آج کل بڑا مسئلہ ہے. جیسے بھی آپ کو بیک گراؤنڈ میں یہ ایک آواز سنائی دے رہی ہے, تو
تو یہ نوائز پولوشن جو ہے نا یہ بھی بہت سخت گناہ گار ہوتا ہے آدمی، اور یہ بھی جائز نہیں ہے کہ آپ بلا وجہ جو ہے نا وہ کوئی مثال کے طور میں کوئی تلاوت کوئی اچھی لگ رہی ہے بلا وجہ ہی ولیوم اونچا کر دیں، لوگ ڈسٹرب ہو جائیں، نعتیں اونچی لگانی شروع کر دیں، جیسے شادیاں لوگوں کے گھروں میں ہوتے ہیں اونچے آواز میں میوزک لگا دیتے ہیں، تو یہ شدید جو ہے نا گناہ کی بات ہے بھائی، یہ اس میں بہت سارے گناہ جو ہے نا اذیت بھی ہے اور گناہ بھی ہے۔ اس طرح پریشر ہارن لگانا بھی جو ہے نا یہ بھی اسی چیز میں شامل ہے، پریشر ہارن نہیں لگانے چاہیے، وہ جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کو بجانے پہ جو ہے نا وہ مکروہ تحریمی کا گناہ بھی ملے گا، اور اگر اللہ نہ کرے کوئی اس کی وجہ سے پریشر ہارن بجایا اور وہ اتنا زوردار تھا کہ آگے موٹر سائیکل چلانے والا یا گاڑی چلانے والا بد حواس ہو کے جو ہے نا اس سے کوئی نقصان ہو گیا تو اس کا تاوان بھی اس جو ہے نا وہ اس ہارن بجانے والے پہ آئے گا۔ تو بہرحال یہ تفصیل ہے اس کی، تو صفائی جو ہے نا آدھا ایمان ہے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کو بھی۔ الطہور مبتدا بن جائے گا، اور یہ بہت آسان جو ہے نا یہ بہت شروع والی جو ہے نا ایک دو جو ہے نا وہ احادیث مبارکہ کی طرح ہے۔ شترو جو ہے یہ مضاف بن جائے گا، ایمان جو ہے نا مضاف ہے، مضاف ہے مل کے خبر بن جائے گی، اور مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ ہو جائے گا۔ امید ہے کہ آج کے اس وقت میں آپ کو یہ چیزیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ یہ اس کی اللہ کی توفیق سے پہلی ریکارڈنگ ہی ہے ماشاءاللہ۔ یہ آپ اس پہ کوئی سوال ہو تو مجھے آپ جو ہے نا وہ گروپ میں سینڈ کر دیجیے گا اسکائپ میں، تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ جیسے مناسب ہوگا تو اس کے بارے میں جواب بھی آپ کو انشاءاللہ عنایت کر دیں گے۔ اللہ پاک ہماری اس خدمت کو قبول فرمائے۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔